दोस्तों, पिछले हफ्ते बांग्लादेश के सारे स्कूलों और कॉलेजेस को बंद कर दिया गया, इंटरनेट सर्विसेज को बंद कर दिया गया और रोडों पर तकरीबन 7,000 ट्रूप्स बुलाए गए। प्रोटेस्ट के बीच में, बांग्लादेशी स्टूडेंट के बीच में जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, और 7,000 ट्रूप्स और इस तरह पुलिस डिफेंस इदारे जितने भी है वो गवर्नमेंट की तरफ से प्रोटेस्ट करने वाले लोगों पे शेलिंग कर रहे, आंसू गैस और दूसरे साउंड ग्रेनेड वगैरह वो फेंकते रहते हैं, जिसकी वजह से प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट में और भी गुस्सा और गम ज़्यादा हो जाने की वजह से हर जगह जलाओ और गिराव का हालात और कंडीशन बन जाता है, जिसकी वजह से एक मिलिट्री कर्फ्यू भी नाफिज किया गया है और शेख हसीना वाजिद को यानी प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश को लोग डिक्टेटर कहना शुरू हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं शहजाद हुसैन और आप लोग देख रहे हैं एक्सप्लोर द वर्ल्ड। दोस्तों, पिछले महीने बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट प्रोटेस्ट करने के लिए निकले रोडों पर, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने इंटरनेट सर्विस बंद कर दी और एक बाकायदा मिलिट्री कर्फ्यू नाफिज किया गया, और जिसके बाद शेख हसीना वाजिद को लोग डिक्टेटर के नाम से पुकार। शुरू में ये प्रोटेस्ट बहुत पीसफुल रहा, लेकिन वक्त के साथ साथ हालात बिगड़ते गए और प्रोटेस्ट करने वाले लोगों में गम और गुस्सा और भी बिगड़ता रहा, जिसका एक वजह तो ये था कि उनके साथ अपोजिशन पार्टीज भी मिल गए और वो प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट के साथ देने के लिए रोडों पर पहुंच गए। इन वायलेंट क्लैशेस में तकरीबन 150 से ज़ायद स्टूडेंट्स मर गए हैं और तकरीबन हज़ारों तक जख्मी हो चुके हैं। दोस्तों, इस वीडियो में कोशिश करते हैं कि हालात किस वजह से इतने बिगड़ गए और इस प्रोटेस्ट के पीछे असल वजह क्या थी, और ये चेन ऑफ रीज़न कहाँ से शुरू होती हैं, और क्यों स्टूडेंट्स इतने गम गुस्से में आकर रोडों पे प्रोटेस्ट करने पर मजबूर हो गए और गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ नाराबाजी, अपने आर्मी के ख़िलाफ़ नाराबाजी, शेख हसीना वाजिद अवामी लीग पार्टी के ख़िलाफ़ नारेबाजी, और जो स्टूडेंट्स मर गए हैं उसकी हक में नारे यूनिवर्सिटीज़, ढाका यूनिवर्सिटी के गेटों में, बाकी स्कूल कॉलेजेस के दरवाज़ों और गेटों में, मेन शाहराहों पर यही आवाज़ें सुनने को मिलती हैं कि हम अपने भाइयों का खून रायगा जाने नहीं देंगे। दोस्तों, बांग्लादेशी स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट के जॉब्स कोटा सिस्टम के खिलाफ, जिसमें 56% जो है वो रिजर्व किया गया है डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए या डिसेबल लोगों के लिए या माइनॉरिटीज़ के लिए, और सिर्फ 44% यानी 44% जो है वो सिर्फ मेरिट के लिए रखा गया है। और इस 56% में सबसे ज़्यादा 30% जो है वो फ्रीडम फाइटर के लिए रखा गया है। दोस्तों, हालात को समझने के लिए और फ्रीडम फाइटर के बारे में जानने के लिए हमको बांग्लादेश की हिस्ट्री यानी आज़ादी के दिन 1971 में जाना पड़ेगा, और 1972 ये 2-3 साल इस प्रोटेस्ट के बारे में हमको बहुत अहम इंफॉर्मेशन दे सकता है। तो आइए चलते हैं 1971 की तरफ, थोड़ा सा वो हालात और कुशीदगी डिटेल्स के साथ पढ़कर वापस अपने टॉपिक पर रिटर्न बैक करेंगे। 1971 में या उससे पहले के ज़माने में जब बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था, तो बांग्लादेश को ईस्ट पाकिस्तान और मौजूदा पाकिस्तान को वेस्ट पाकिस्तान कहा जाता था। दोस्तों, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान में बहुत सारे मसले थे, और सबसे बड़ा जो इशू होता है वो है 1970 का इलेक्शन। 1970 में जब इलेक्शन होता है तो अवामी लीग को यानी शेख मुजीबुर रहमान को भारी अक्सरियत से वोट मिलते हैं, और पीपल्स पार्टी जिसका अपोनेंट होता है शेख मुजीबुर रहमान का, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उसको 30% या 20% वोट होता है, जिसकी वजह से शेख मुजीबुर रहमान को यानी अवामी लीग को ये हक हासिल होता है कि वो गवर्नमेंट बना के ईस्ट वेस्ट पाकिस्तान पे हुकूमत करे। लेकिन जनरल याह्या खान अपोजिशन पार्टीज़ को इस रिज़ल्ट को ना एक्सेप्ट करने पर मजबूर करते हैं, और वो ईस्ट पाकिस्तान में मार्शल लॉ इम्पोज करता है, जिसके नतीजे में आप लोगों ने एक स्पीच देखी भी होगी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सिक्योरिटी काउंसिल में। जब वो चला जाता है तो वो पीसफुली उस माहिदे को हल करने की, उस हालात को हल करने की कोशिश करते हैं सिक्योरिटी काउंसिल, लेकिन भुट्टो वो पेच पाड़ कर वापस आता है और यही कहता है कि आई विल बैक एंड आई विल फाइट, और इस जुमले को पाकिस्तानी बहुत फ़ख्र के साथ सुनते भी हैं और फ़ख्र भी महसूस करते हैं। लेकिन ये सबसे बड़ी गलती होती है जुल्फ़िकार अली भुट्टो की, क्योंकि अगर अवामी लीग ने मेजॉरिटी के साथ वोट हासिल किए हुए हैं तो उनका हक बनता है गवर्नमेंट बनाने का, लेकिन जनरल याह्या खान जो है
وہ مارشل لا امپوز کرتا ہے، جس کے نتیجے میں بہت خون خرابہ ہوتا ہے، کروڑوں لوگوں کو ریفیوجی ہونا پڑتا ہے، لاکھوں لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں، شیخ مجیب الرحمن گرفتار ہو جاتے ہیں۔ وہ ساری کہانی آپ لوگ خود بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بنگالیوں پہ کتنا ظلم ہوا تھا اس ٹائم، اور کتنے لوگ مارے گئے تھے، کتنے لوگ ریفیوجی بن گئے تھے صرف ایک غلطی کی وجہ سے اور اپنی ضد اور انا کو پورے کرنے کی وجہ سے۔ اور یہی وہ وقت تھا کہ جب شیخ مجیب الرحمن گرفتار ہو جاتے ہیں تو بنگلہ دیش کے جتنے بھی وہ لوگ ہوتے ہیں جو عوامی لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں ایسٹ پاکستان کے، تو وہ سارے لوگ جو پاکستان آرمی ادھر پہنچ جاتی ہیں بنگلہ دیش میں، اس کے خلاف پروٹیسٹ کرنے کے لیے اور جنگ کرنے کے لیے نکلتے ہیں، اور عوامی لیگ کے سپورٹر ادھر ویسٹ پاکستان میں بھی ہوتے ہیں۔ اسی ٹائم دو پارٹیز بن جاتے ہیں ایسٹ پاکستان میں۔ ایک کو وہ لوگ تھے جو پاکستان آرمی ملٹری آپریشن کے خلاف لڑ رہے تھے، دوسرا گروپ تھا جو پاکستان آرمی کے ساتھ ایسٹ پاکستان میں ان لوگوں کے خلاف جو آزادی کے لیے نکل رہے تھے اور بنگلہ دیش میں جو بنگالی آرمی تھا ان کے خلاف لڑ رہے تھے۔ ان دو گروپس کو اسی جنگ کو ختم ہونے کے بعد دو نام دیے گئے تھے۔ دوستوں 1971 میں جب بنگلہ دیش بن جاتا ہے، وہ جنگ کی سٹوری میں جاتے ہوئے ہمارا ٹاپک بہت ڈائیورٹ ہو جائے گا، اس لیے میں صرف تھوڑی سی شارٹ کٹ سٹوری میں نے آپ لوگوں کو بتائی کہ الیکشن کے بعد لڑائی ہوتی ہے، جنگ ہوتا ہے، مارشل لا امپوز ہوتا ہے۔ مارشل لا کی امپوز ہونے کے نتیجے میں پاکستان کے 90,000 ٹروپس جو ہے وہ سرنڈر کرتے ہیں بنگال میں، ایسٹ پاکستان میں، اور وہاں سے کچھ گرفتار ہونے کے بعد واپس آ جاتے ہیں، لیکن بنگلہ دیش کو آزادی ملتی ہے اور 1971 میں ایک خود مختار ملک بن جاتا ہے۔ جب جنگ ختم ہو جاتی ہے، شیخ مجیب الرحمن کی گورنمنٹ بن جاتی ہے، وہ اس کو رہائی مل جاتی ہے۔ اس کی رہائی کے بعد اس لڑنے والوں کو دو نام دیے جاتے ہیں جو بنگلہ دیش میں یعنی ایسٹ پاکستان میں پاکستان ملٹری کے ساتھ لڑے تھے یا ان کے خلاف لڑے تھے۔ جو پاکستان ملٹری کے خلاف لڑے تھے بنگلہ دیش کی آزادی کے لیے، ان لوگوں کو نام دیا جاتا ہے فریڈم فائٹرز، اور دوسرے جو پاکستان ملٹری کے ساتھ بنگلہ دیش آرمی کے خلاف یا بنگالی لوگوں کے خلاف لڑے تھے، ان کو نام دیا جاتا ہے رضاکار یعنی والنٹیئرز۔ ہمارے ٹاپک میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے، یہ ساری پروٹیسٹ جو بنا ہوا ہے، یہ فریڈم فائٹر کی حقوق کی وجہ سے بنا ہوا ہے۔ تو ہمارے ٹاپک میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ اور انٹرسٹنگ چیز جو ہے وہ ہے فریڈم فائٹر۔ میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ایک گروپ تھا فریڈم فائٹر جو آزادی کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر بنگلہ دیش کی آزادی کے لیے اور بنگلہ دیشی عوام کو اپنا حق دلوانے کی کوشش میں لگے ہوتے ہیں۔ دوسرا ہوتے ہیں رضاکار، جو کہ پاکستان ملٹری کے ساتھ مل کر بنگالی لوگوں کے خلاف اور شیخ مجیب الرحمن عوامی لیگ کے ممبرز کے خلاف کریک ڈاؤن کر کے اس کے خلاف لڑنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ اب دوستو جیسے بنگلہ دیش بن جاتا ہے، بنگلہ دیش کو آزادی ملتی ہے، جب گورنمنٹس بن جاتا ہے تو ایڈمنسٹریشن ایک فیصلہ کرتا ہے اور یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کیوں نہ جو لوگ جن لوگوں نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر بنگلہ دیش کو آزادی دلوائی ہے، ان کے لیے جابس کوٹا سسٹم میں ایک خاص قسم پرسنٹیج کچھ حد تک ریزرو کر کے رکھا جائے۔ اس طریقے سے ان لوگوں کی حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ اور اسی ٹائم 1972 میں تقریباً 30% جو ہے وہ فریڈم فائٹر کے لیے ریزرو کیا جاتا ہے۔ اس 30% کے ساتھ باقی مائنورٹیز، ڈسیبل لوگوں کا کوٹا سسٹم جو ہوتا ہے وہ ملا کے تقریباً 56% بن جاتے ہیں، اور باقی 44% کو میرٹ کے لیے رکھا جاتا ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے تو جابز اپرچونٹیز کم ہوتے جا رہے ہیں اور ان امپلائمنٹ بڑھتی جا رہی ہے۔ تو جتنے بھی اسٹوڈنٹ ایگزام پاس کرتے ہیں، جس طرح پاکستان میں پاکستان پبلک سروس کمیشن ہے، اس طرح بنگلہ دیش میں بنگلہ دیش یا بنگال پبلک سروس کمیشن ہے، اس سے جتنے بھی اسٹوڈنٹ فارغ ہو جاتے ہیں تو تقریباً ہر سال لاکھوں اسٹوڈنٹ جابز مارکیٹ کو جوائن کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ان لوگوں کو اس بات کا غصہ ہے کہ 30% ان لوگوں کو کیوں لاٹ کیا گیا ہے، اور وہ 1972 سے اب تک کیوں چلے آ رہا ہے۔ ڈھاکہ یونیورسٹی میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹس کے مطابق مائنورٹیز اور ڈسیبل کوٹا سسٹم جتنا بھی ہے اس پرسنٹیج میں، اس کے علاوہ جتنا بھی پرسنٹیج ہے فریڈم فائٹر کے لوگوں کے لیے یعنی 30%، اس کو ختم کیا جائے اور باقی مائنورٹیز اور ڈسیبل کا رکھا جائے، اور اس کے علاوہ یہ 30% کو 44% کے ساتھ ملا کر ٹوٹل میرٹ کے لیے رکھا جائے تقریباً 74%۔ اب دوستو
स्टूडेंट इस पर बहुत पहले से भी प्रोटेस्ट कर चुके थे और स्टूडेंट यही अपील दायर करते हैं, यही रेफरेंस दायर करते हैं और इस वजह से प्रोटेस्ट करते हैं कि 1972 में फ्रीडम फाइटर के लिए ये एप्लीकेबल था, तो अभी तक 2024 तक क्यों चले आ रहा है। पहले तो समझ में आता है कि 1972 में फ्रीडम फाइटर ने अपनी जान को ख़तरे में डालकर बांग्लादेश को यानी अपने वतन को हिफाजत दी हुई है और उसके लिए लड़े हैं, तो उनके लिए समझ में आता है। लेकिन इस फ्रीडम फाइटर के कोटा सिस्टम को 1997 में एक्सटेंड किया जाता है उनके बच्चों के लिए, फिर 2010 में एक्सटेंड किया जाता है उनके बच्चों के लिए, तो 1972 से 2010 तक ये एक्सटेंड किया जाता है। और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ने के साथ साथ बाकी लोगों में गम और गुस्सा पैदा हो जाता है और 2018 में इस रिफॉर्म्स के ख़िलाफ़, इस कोटा सिस्टम के ख़िलाफ़ स्टूडेंट कोर्ट में अपील दायर करते हैं, रेफरेंस दायर करते हैं। 2018 में इस रिफॉर्म्स को गवर्नमेंट की तरफ से और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ख़त्म किया जाता है और इसको डीएक्टिव किया जाता है। यानी कोटा सिस्टम फॉर माइनॉरिटीज़ एंड डिसेबल लोगों का रखा जाता है और बाकी सारे के सारा मेरिट पे रखा जाता है। 2018 में गवर्नमेंट प्रोटेस्ट करने वाले लोगों की वजह से प्रेशर में आकर इस कोटे सिस्टम को ख़त्म किया जाता है, फ्रीडम फाइटर का कोटा सिस्टम ख़त्म किया जाता है। लेकिन 2021 में दोस्तों फ्रीडम फाइटर के बच्चों की तरफ से इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नज़रसानी की एप्लीकेशन दायर की जाती है, रेफरेंस दायर की जाती है हाई कोर्ट में, और वो रिक्वेस्ट करते हैं, वो अपील दायर करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को, जिसमें ये रिफॉर्म्स ख़त्म किए गए थे, फ्रीडम फाइटर का कोटा सिस्टम ख़त्म किया गया था, उसको बहाल करने की वो एप्लीकेशन दायर कर। और 5 जून 2024 को यानी पिछले महीने को सुप्रीम कोर्ट रिमार्क्स देते हैं और उस कोटा सिस्टम को दोबारा बहाल किया जाता। और जैसे वो रिजर्व सीट्स, जॉब्स सीट्स का कोटा बहाल किया जाता है फ्रीडम फाइटर का, तो उसी टाइम यही वजह है कि सारे स्टूडेंट रोडों पे निकलना शुरू हो जाते हैं और इस जॉब्स कोटा सिस्टम के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट करते हैं हर जगह पर, हर चौराहे पर, हर रोड पर, हर यूनिवर्सिटी और हर कॉलेज पर। और प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट यही कहता है कि ये फैसला अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। कॉन्स्टिट्यूशन में ये कहाँ लिखा हुआ है कि फ्रीडम फाइटर के बच्चों के लिए और फिर उनके बच्चों के लिए और फिर उनके बच्चों के लिए ये जॉब्स कोटा सिस्टम कंटिन्यू रहेगा, ये कहीं नहीं लिखा हुआ। तो आज 2024 तक जहाँ पर इतनी अनएम्प्लॉयमेंट है कि लाखों स्टूडेंट जॉब मार्केट को ज्वाइन करते हैं और इन लोगों के लिए 30% रखा गया है, जिसमें अभी तक कुछ खाली भी पड़ा है। और इधर लोग जॉब को तरसते हैं, किसी गरीब फैमिली मेंबर को जिन पर सारे फैमिली का बोझ पड़ा हुआ है और उसको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलती, और इधर 30% कोटा सिस्टम में अक्सर कोटा खाली पड़ा हुआ है। यही वजह है कि जैसे ये हाई कोर्ट का फैसला आता है तो सारे स्टूडेंट पिछले महीने रोडों पर निकलते हैं, लेकिन ऑन द स्पॉट सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के प्रोसेस को और उसके फैसले को रोक भी देता है, लेकिन प्रोटेस्ट रुकता नहीं है और प्रोटेस्ट को और भी हवा मिलती है जब अपोजिशन पार्टीज़ के लीडर और मेंबर स्टूडेंट्स और टीचर को ज्वाइन करते हैं और हुकूमत के ख़िलाफ़ नाराबाजी शुरू हो जाती है और प्रोटेस्ट को और भी क़ुव्वत और ताकत मिलती है। हर जगह जलाओ गिराव शुरू हो जाता है। बहुत से सरकारी अमलाक, गवर्नमेंट सेक्टर के बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ को, आवाम के प्रॉपर्टीज़ को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंच जाता है और ऐसे लग रहा है कि बांग्लादेश जल रहा है। प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट्स को कंट्रोल करने के लिए 7,000 ट्रूप्स बुलाए जाते हैं मिलिट्री के। इसके अलावा पुलिस आंसू गैस के गोले फेंकते हैं, शेलिंग करते हैं, साउंड ग्रेनेड फेंकते हैं। उसी टाइम यूएन के जनरल सेक्रेटरी की तरफ से एक स्टेटमेंट आती है कि गवर्नमेंट डेमोन्स्ट्रेटर के ख़िलाफ़ और प्रोटेस्ट करने वाले स्टूडेंट के ख़िलाफ़ कोई ऐसा एक्शन नहीं ले जिसकी वजह से आवाम को नुकसान पहुंचे और ह्यूमन राइट्स पामाल हो। दोस्तों, इसके बाद गवर्नमेंट सेक्रेटरी की तरफ से एक स्टेटमेंट आती है कि प्रोटेस्ट थोड़ा सा इंतज़ार करे, सब्र करे, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आने तक वहाँ पर अर्ली हेयरिंग हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद
ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا کرنا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ اس جابس کو کوٹا سسٹم میں انٹرفیئر نہیں کریں گے، لیکن سپریم کورٹ کے آرڈر اور فیصلے آنے تک پروٹیسٹ کو انتظار کرنا پڑے گا. اب جتنے بھی اسٹوڈنٹ ہیں اس کو یہ یقینی نہیں لگتا، اور یہ حالات اور یہ باتیں سارے غیر یقینی لگتے ہیں، کیونکہ اب تک پرائم منسٹر شیخ حسینہ واجد کی طرف سے کوئی بھی سٹیٹمنٹ، کوئی بھی منہ سے ایک لفظ نہیں نکلا پروٹیسٹ کے بارے میں اور اس جاب کوٹا سسٹم کے بارے میں، اپنی گورنمنٹ کی طرف سے بنائے گئے ریفارمز کے بارے میں، اور اپنے اسٹوڈنٹ کو خاموش کرنے کے لیے اور ان کو تسلی دینے کے لیے کوئی بھی لفظ اس نے ادا نہیں کی ہے. جب یہ ساری سچویشن شیخ حسینہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ عوام یہ ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ میں اپنی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ جاری کر دوں جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے پروٹیسٹ کو تھوڑا سا سکون ملے اور ان لوگوں کا غصہ تھوڑا سا کم ہو سکتا ہے، لیکن اسی کنڈیشن میں شیخ حسینہ واجد کی طرف سے بہت اممیچور اور ارریسپانسبل ریمارکس آتے ہیں، اور وہ ساری بات کو اور ساری کنڈیشن کو گول مول کر کے پیش کرتی ہیں. وہ یہ بات اپنے ریمارکس میں اور اپنے پریس کانفرنس میں کہتی ہیں کہ ان لوگوں کو فریڈم فائٹر سے اتنی نفرت کیوں ہے. اگر فریڈم فائٹر کو ہم فائدہ پہنچا رہے تو اس کی وجہ سے آج ہم یہاں پر ہے، اور یہ لوگ ان کی وجہ سے یہاں پر ہے اور آزاد زندگی جی رہے ہیں. دوسری بات کرتی ہیں وہ کہ اگر فریڈم فائٹر کو فائدہ نہیں پہنچایا جائے تو کیا رضاکار کو فائدہ پہنچائے. رضاکار کا میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہوا تھا کہ رضاکار والنٹیئر تھے جو آرمی پاکستان ملٹری کے ساتھ مل کر بنگلہ دیش کے لوگوں کے خلاف لڑ رہی تھی. تو فریڈم فائٹرز کو اتنی ڈس ریسپیکٹ کیوں ملتی ہے ان لوگوں کی طرف سے، لیکن اسی ٹائم اسٹوڈنٹ کی طرف سے، پروٹیسٹ کی طرف سے یہ بھی نیوز آتے ہیں کہ ہم فریڈم فائٹر کو ڈس ریسپیکٹ نہیں کرتے، بلکہ ان کی پوتوں تک یہ رائٹ ان کا نہیں بنتا، کیونکہ اگر اسی ٹائم وہ لوگ وطن کے لیے لڑے تھے تو ان کی معاشی حالات بہتر ہونے میں 3-4 نسلیں نہیں لگنی چاہیے، بلکہ اگر ان کے لیے ہوا، ان کے بچوں کے لیے ہوا تو وہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد ان کے پوتوں کے لیے ہونا اور اس ریفارمز کو جاری رکھنا یہ سراسر باقی طلباء کے ساتھ زیادتی ہے. اور جب شیخ حسینہ واجد ڈس ریسپیکٹ کے الفاظ یوز کرتے ہیں کہ اگر اس ریفارمز کو ختم کیا جاتا ہے تو یہ فریڈم فائٹر کی بے عزتی ہوگی، ان کی ڈس ریسپیکٹ ہوگی، تو اسی ٹائم پروٹیسٹ کی طرف سے یہ نیوز آتے ہیں کہ اگر یہ ڈس ریسپیکٹ ہے تو پھر 2018 میں ان ریفارمز کو ختم کر کے کن لوگوں نے فریڈم فائٹر کی ڈس ریسپیکٹ کی؟ کیا آپ لوگوں نے نہیں کی؟ نہیں. اگر وہ ڈس ریسپیکٹ نہیں ہے تو 2024 میں ختم کرنا کون سا ڈس ریسپیکٹ ہوتا ہے؟ دوستو، صرف یہاں پر بات ختم نہیں ہوتی کہ اس کوٹا سسٹم کو ایکسٹینڈ کیا گیا ہے، بلکہ کرپشن کے مختلف قسم الزامات لگائے جاتے ہیں عوامی لیگ کے ممبرز پر، شیخ حسینہ واجد پر، اور تقریباً 70,000 آبجیکشن ہے اس کوٹا سسٹم پر. اس میں سے کچھ آبجیکشن ایسے ہیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پروٹیسٹ اسٹوڈنٹ یہی کہتے ہیں کہ گورنمنٹ نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ فریڈم فائٹر کون ہوگے، یعنی گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کون فریڈم فائٹر ہے اور کون نہیں ہے. اور اسٹوڈنٹس یہی کہتے رہتے ہیں کہ فریڈم فائٹر کا یہ لوگ فائدہ اٹھا کے عوامی لیگ کے باقی ممبرز کو بھی اس کا فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. حالانکہ فریڈم فائٹر کے کچھ لوگ ایسے ہیں جو عوامی لیگ کو سپورٹ نہیں کرتے، تو اس کو اسی کوٹے سے نکالا گیا ہے. لیکن فریڈم فائٹر کے نام جو درج کیے گئے ہیں تو اس میں بہت سارے ناموں پر آبجیکشن ہے کہ یہ لوگ فریڈم فائٹر نہیں ہے، یہ صرف عوامی لیگ کو سپورٹ کرتے ہیں اور اس کے لیے ہر جگہ ایڈورٹیزمنٹ کرتے رہتے ہیں اور اس کو ووٹ ڈالتے ہیں. تو ان لوگوں کو بھی عوامی لیگ پارٹی کے سربراہ شیخ حسینہ واجد نے، یعنی آج کل کے پرائم منسٹر نے، فریڈم فائٹر جابس کوٹا میں ان کا حصہ بھی ڈالا ہوا ہے. یعنی سب سے زیادہ فائدہ عوامی لیگ اسی فریڈم فائٹر کہ جابس کوٹا سسٹم کا اٹھا رہا. اس کے علاوہ بہت سارے گورنمنٹ کے جو لوگ فیور میں ہے، عوامی لیگ کے ممبر سے یہ سٹیٹمنٹ آتے ہیں کہ جو لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں، فریڈم فائٹر کی ڈس ریسپیکٹ کرتے ہیں، اس کی بے عزتی کرتے ہیں، ان لوگوں کو ملک بدر کیا جائے، جلا وطن کیا جائے اور ملک سے نکالا جائے یا جیلوں میں ڈالا جائے. تو
یہ ڈس ریسپیکٹ نہیں ہے بلکہ اپنا حق مانگتے ہیں، اور جمہوری سسٹم میں یہی ہوتا ہے کہ جہاں پر ووٹ ڈالا جاتا ہے تو ہر ممبر کو یہ رائٹ ہوتا ہے، ہر ووٹر کو یہ رائٹ ہوتا ہے کہ وہ گورنمنٹ کی غلطی کو پکڑے اور اس پہ انگلی اٹھائے اور اس اپنے حق کے لیے آواز اٹھائے۔ یہ جمہوریت کی نشانی ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے پاکستان، بنگلہ دیش اور انڈیا میں اکثر ایسا ہی ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ، آرمی چیف، پرائم منسٹر، وزیر خزانہ، انٹیریئر منسٹر، فورن منسٹر، یہ سارے اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہیں۔ ان کے خلاف جانا بہت مشکل ہوتا ہے، ان کے خلاف آواز اٹھانا عوام کی بس کی بات نہیں ہوتی، اور عوام اگر اس کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں تو اس کو غدار سمجھا جاتا ہے اور اس کو یا تو جیل ہو جاتی ہے یا پھانسی ہو جاتی ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا، جمہوریت میں ہر انسان کا رائٹ ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تھی فل کہانی، اور یہ کہانی شروع ہوتی ہے 1972 سے۔ انشاءاللہ امید ہے یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں سمجھ آ گئی ہوگی کہ بنگلہ دیش میں پروٹیسٹ اور اسٹوڈنٹ نے پروٹیسٹ کب سے اور کہاں سے شروع کی اور وجوہات کیا تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ شہزاد حسین اپنے دوست کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنے دوست کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔